बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह के अलावा कोई हमारी तकलीफ़ दर्द नहीं समझ सकता है। लोग हमारा दर्द एक हद तक बर्दाश्त करते हैं और फिर तंग आ जाते हैं। लोग हमें सिर्फ नॉर्मल देखना चाहते हैं। अल्लाह के सिवा कोई नहीं समझ सकता कि हम क्या महसूस कर रहे हैं, क्या गुजर रही है। अल्लाह के सिवा किसी के सामने अपने दुख गम बताना सरासर बेवकूफ़ी है, क्योंकि इस भागती ज़िंदगी में किसी के पास इतना वक्त नहीं है कि वो हमारी तकलीफ़ को महसूस करे। मैं रोज़ अपने अल्लाह से कहती हूँ कि अल्लाह अब ज़ब्त टूट रहा है, हिम्मत ख़त्म हो रही है। अल्लाह फिर वो कहता है, सब्र करो, बेशक मैं सब्र करने वालों को दोस्त रखता हूँ। जब मैं ज़्यादा उदास होती हूँ तो वो कहता है, अनकरीब मैं तुम्हें इतना दूंगा कि तुम खुश हो जाओगी। फिर मैं कहती हूँ, कब अल्लाह? और पता है वो क्या कहता है, तुम्हारी बाद में आने वाली ज़िंदगी पहले वाली से बेहतर होगी। और फिर वो कहता है, सुनो मेरी बंदी, मैं बार बार तुम्हारी आसमान की तरफ उठती नजरें देख रहा हूँ। बस फिर दिल में सुकून उतर जाता है, दिल मुतमईन हो जाता है और मुंह से बेख्तियार निकलता है, अल्लाह जो तेरी रज़ा वो मेरी रज़ा है। जब भी आप चाहो कि तुम्हारी दुआ अर्श तक पहुँचे और मुस्ताजिब हो जाए, तो अपने वालिदैन के लिए पहले दुआ मांगो। हमें मांगना का सिला नहीं आता, फिर भी हर रोज़ हाथ फैलाए इस यकीन के साथ तुझसे मांगते हैं कि तेरे सिवा हमारी दुआओं को कबूल करने वाला कोई नहीं है। ए मालिक, हमारी टूटी फूटी दुआओं को ना देख, हमारा तुझ पे जो यकीन कामिल है उसको देख और हमारी हाजतों को पूरा कर। अल्लाह ही की याद से दिलों को इत्मीनान नसीब होता है। वो खुदा जिसके हाथ में सारी बादशाही है, बड़ी बरकत वाला है और हर चीज़ पर कादिर है। जब तुम दर्द की ठोकर खाकर दुनिया से बेबस हो जाओ, तब वो रब तुम्हें तहज्जुद की रात दिखाता है, और जब तुम तहज्जुद तक आ जाते हो तो हर दुआ तुम्हारी कबूल हो चुकी होती है। फिर बस अपने सब्र और दुआओं के सिले का इंतज़ार करे। बेशक तुम्हारी चाहत तुम तक अब पहुंच चुकी है, और वही है जो अपनी रहमत के आगे आगे हवाओं को खुशखबरी देते हुए भेजता है। या अल्लाह दीन की फ़िक्र अता फरमा, या अल्लाह दीन की समझ अता फरमा, या अल्लाह दीन पर चलना आसान फरमा। ए अल्लाह हम सबकी मुश्किलों को दूर करे। ए मेरे रब, मुझे बख्श दे और मुझ पर रहम फरमा, तू सबसे बेहतर रहम फरमाने वाला है। अल्लाह अज़्ज़वजल जिन बहनों का दामन खाली है औलाद की नेमत से, अल्लाह अज़्ज़वजल उनका दामन खुशियों से भर दे। या अल्लाह अज़्ज़वजल जिनकी शादी की उम्र हो गई है, अल्लाह अज़्ज़वजल तू अपने ख़ज़ानों से उनके घरों में नेक रिश्ते भेज। या अल्लाह मेरे भाइयों को औलाद की नेमत दे। या अल्लाह सबका भला सबकी खैर हो। या अल्लाह पाकिस्तान की हिफाजत फरमा। या रहमान या रहीम या रब्बुल आलमीन, तुझे वास्ता है रहमतुल आलमीन का, हम सब पर अपना खुसूसी रहम करम फरमा। या अल्लाह हम सब की औलाद को सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फरमा।
یا اللہ ہم سب کی اولاد کو زندگی کے ہر امتحان میں کامیابی عطا فرما۔ یا اللہ ہم سب کی اولاد کے نصیب میں خوشیاں اور آسانیاں عطا فرما۔ یا اللہ ہم سب کی اولاد کو اپنے حق میں سرخرو کرنے والی نعمت اور رحمت عطا کر۔ یا اللہ میرے بیٹے کو حافظ قرآن بنا۔ یا اللہ ہم سب آپ پر بھروسہ کرتے ہیں، ہر انسان کی نیک دلی خواہش پوری کر۔ یا اللہ ہم سب کے سجدے طویل کر دے اور ہماری مشکلوں کو قلیل کر دے۔ اے میرے پروردگار فلسطین کے مسلمانوں پر اور ان کے گھرانوں پر اپنی خاص رحمت و برکت نازل فرما اور تمام ناحقانی آفات، بیماریوں، نقصانات، رنج و فکر سے محفوظ اور اپنے حفظ ایمان میں رکھنا۔ اے میرے پروردگار میری ساری دعا ایک طرف اور فلسطین کے مسلمانوں کو اپنے حفظ ایمان میں رکھنا، ان کو فتح دینا اور ان کو کامیاب کرنا۔ اے میرے رب تو مدد کرنے والا ہے، فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما اور بہت بخشنے والا اور بہت محبت کرنے والا ہے۔ یا اللہ اسلام کا بول بالا ہو۔ یا اللہ پاک جو تنگی کی زندگی گزار رہے ہیں انہیں خوشحالی عطا کر دے۔ یا اللہ پاک جو بیماری کی زندگی جی رہے ہیں انہیں صحت یابی عطا کر دے۔ یا اللہ پاک جو پریشانی کی زندگی جی رہے ہیں انہیں آسانیاں عطا کر دے۔ یا اللہ پاک جو قرض کی زندگی جی رہے ہیں انہیں بہترین روزگار عطا کر دے۔ اے میرے پروردگار تمام مسلمانوں پر اور ان کے اہل و عیال پر آپ کی کروڑوں رحمتیں، عنایتیں اور برکتیں ہوں۔ اے اللہ پاک ہم سب کو اور ہم سب کے گھر والوں کو تمام پریشانیوں سے آنے والی ہر مصیبت سے، ہر بیماری سے آنے والی ہر بلاؤں سے ہمیشہ ہمیشہ دور رکھ۔ اے میرے پروردگار ہم سب مسلمانوں کو ہمیشہ خوش رکھنا۔ اے پروردگار ہمیں راستے مستقیم پر چلا دے، ہمیں گمراہی کے راستے سے نجات دے دے۔ اے میرے پروردگار رمضان بھی آ گیا، عیدیں بھی آئیں گی، نہیں آئیں گے تو بس وہ پیارے جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ سب کی بخشش و مغفرت فرما۔ یا اللہ میرے ابو جان کو جنت فردوس میں جگہ دینا، ان کا رتبہ بلند کرنا۔ یا اللہ ہمارے لیے خیر کے دروازے کھول دے۔ یا اللہ ہمارے لیے رزق کے دروازے کھول دے۔ یا اللہ ہمارے لیے سعادت کے دروازے کھول دے۔ یا اللہ ہمارے لیے ہدایت کے دروازے کھول دے۔ یا اللہ ہمارے لیے رحمت کے دروازے کھول دے۔ یا اللہ ہمارے لیے جنت کے دروازے کھول دے۔ اے میرے پروردگار اس دنیا میں جہاں جہاں مسلمان بیمار ہیں یا اللہ ان کو شفا دے دے۔ یا اللہ جب ہمارے سامنے قرآن پاک کو زبان پہ کلمہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یا اللہ ایمان پہ خاتمہ کرنا۔ اے میرے پروردگار شیطان کے شر سے بچانا، یا اللہ حسد سے بچانا، کینہ سے بچانا، بغض سے بچانا۔ اے میرے پروردگار دنیا کے جس کونے میں مسلمان ہیں یا اللہ جو پریشان ہیں ان کو ان کی پریشانیوں سے نجات دے دے۔ یا اللہ تو سب کے دل کے حالات جانتا ہے، یا اللہ سب کو بخش دے۔ یا اللہ ہم سے راضی ہو جا، ہم بہت گناہ گار ہیں۔ یا اللہ ہم سب کی دعاؤں کو قبول کر لے اس ماہ رمضان کے صدقے۔ یا اللہ ہم بہت گناہ گار ہیں، یا اللہ ہمیں بخش دے۔ اے میرے پروردگار ہمارے گناہ آپ کی رحمت سے بہت کم ہے، یا اللہ اپنی رحمت ہم پہ ہمیشہ نازل رکھنا۔ اے میرے پروردگار ہم سب کی نیک دلی خواہش پوری کرنا، آمین۔